ताला ये दूसरे रुकू की इब्तिदा हम कर रहे हैं आयत नंबर 23 से। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि बेशक हमने नूह को उसकी कौम की तरफ भेजा तो उसने कहा, ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई खुदा नहीं है, तो क्या तुम्हें डर नहीं। तो ये अल्लाह तबारक व तआला ने दूसरे रुकू की इब्तिदा में सैयदना नूह अलैहिस्सलाम के कौल की तरफ इशारा फरमाया। नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा उससे पिछली आयतों में तफसील के साथ गुजर चुका है। मुख्तसर ये कि यहाँ पर जो पिछला रुकू था तो उसके आखिर में अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी तौहीद की अलामतें बयान फरमाई और उनमें जो आखिरी अलामत थी वो फरमाया कि अलैहि व अलल फुल्क तुहमलून, इन चौपायों पर और कश्ती पे तुम लोग सवार किए जाते हो। तो रुकू के आखिर में कश्ती का जिक्र था तो नूह अलैहिस्सलाम के वाक़े में भी कश्ती आती है, तो इसलिए कश्ती के हवाले से नूह अलैहिस्सलाम का अल्लाह ताला ने जिक्र फरमाया। और रसूलों में पहले रसूल है सैयदना नूह अलैहिस्सलाम। और उसके अलावा तौहीद की इन निशानियों से पहले भी अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान की तख्लीक का जिक्र किया था, जिसमें इंसान की इब्तिदा कैसे होती है, कितने स्टेजेस उस पर गुजरते हैं। तो चूंकि नूह अलैहिस्सलाम भी आदम अलैहिस्सलाम के बाद जो है ये आदम सानी कहलाते हैं, क्योंकि इनके ज़माने में भी तमाम इंसानों को मिटा दिया गया था तूफान नूह में। फिर नूह अलैहिस्सलाम ने उनको अलग बसाया, फिर से इंसानियत की इब्तिदा हुई थी। तो यूं भी इनको एक मुनासबत है इनके वाक़े को, तो अल्लाह ताला ने इस वाक़े को बयान फरमाया और उसमें इरशाद फरमा दिया कि हमने नूह अलैहिस्सलाम को पैगाम देकर भेजा अपने कौम के लोगों को, और फरमाया कि ए मेरी कौम के लोगों, तुम अल्लाह की इबादत करो और अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद नहीं है, कोई भी इबादत के लायक नहीं है, क्या तुम डरते नहीं हो। तो जो कि उनकी कौम के लोग बुत परस्ती में मुब्तला हो गए थे और मुख्तलिफ बुजुर्गों के उन्होंने बुत बना लिए थे, तो उनकी इबादतें करने लग गए थे, अकीदत में उनको सजदे करने लग गए थे। तो ये अल्लाह तबारक व तआला ने सैयदना नूह अलैहिस्सलाम को उनकी हिदायत के लिए भेजा ताकि लोगों को उनकी इबादतों से निकालें। तो इस पर सैयदना नूह अलैहिस्सलाम ने वही बात की जो तमाम अंबिया अपनी कौमों को बताते हैं कि अल्लाह ही सिर्फ इबादत के लायक है और तुम अल्लाह के अजाब से डरो, क्योंकि शिर्क है और शिर्क जुल्म अजीम है। और शिर्क के बारे में फरमाया कि अल्लाह ताला शिर्क के अलावा बाकी तमाम गुनाहों को बख्श देगा। यानी मुराद ये कि बाकी तमाम गुनाहों पे इंसान तौबा ना भी करे तो अल्लाह ने फजल फरमाया तो बख्श देगा। शिर्क ऐसा गुनाह जब तक कि सच्चे दिल से तौबा ना करे और इस्लाम कबूल ना करे माफ नहीं होता। तो इसलिए फरमाया कि तुम डरते नहीं हो कि तुम अल्लाह ताला के साथ साथ दीगर लोगों की इबादतें करने लगे हो। तो ये सिर्फ नूह अलैहिस्सलाम की कौम से खिताब नहीं है, बल्कि हर जमाने के इंसानों से खिताब है। आज हमारे ज़माने में भी इस किस्म के मामलात होते हैं और यूट्यूब पर आपको वीडियो नज़र आ जाएंगी, कितने लोग हैं जो माज़अल्लाह इंसानों को सजदे कर रहे हैं, अपने लीडरों को सजदे कर रहे हैं और जो चीज़ पसंद आती है उसको सजदा करना शुरू कर देते हैं, पीरों को सजदा करना शुरू कर देते हैं। और सजदा अगर वो इबादत का किया तो कुफ्र किया उसने, और सजदा ताज़ीमी किया तो हराम किया। और ऐसे ही लोग जो इस किस्म के गुनाहों में मुलव्वस हैं वो बड़े बड़े जनाब शख्सियात बन के बैठे हुए हैं, पीर बन के बैठे हुए हैं, आमलीन बन के बैठे हुए हैं, बड़े बड़े दावे कर रहे हैं। अल्लाह ताला इस कुरान को समझने की तौफीक अता फरमाए और उस शिर्क और कुफ्र और हराम से उम्मत मुस्लिमा को बचाए जिसमें पिछली उम्मतें गिरफ्तार हो गई थी। तो अब जब नूह अलैहिस्सलाम ने लोगों को तौहीद इलाही की दावत दी, फ़क़ाल अल-मलअ, तो कौम के सरदारों ने कहा, कौन सी कौम, अल्लज़ीना कफ़रू मिन क़ौमिही, जो नूह अलैहिस्सलाम की कौम में से जिन्होंने कुफ्र किया था उनके सरदारों ने कहा
ما ھذا الا بشر مثلکم، کہہ رہے یہ جو نوح علیہ السلام ہے یہ تو تمہارے جیسے ایک بشر ہے. یرید ان یتفضل علیکم، وہ یہ چاہتا ہے کہ تمہارا بڑا بن جائے. یعنی اب جو قوم کے سردار ہوتے ہیں ان کو پتا کہ جب ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی حاکمیت کو تسلیم کر لیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو معبود بنا لیں گے، تو پھر جو ہماری مطلق العنانی ابھی جاری ہے، جس طرح ہم لوگوں پر حکومتیں کر رہے ہیں، لوگوں کو اپنا غلام بنایا ہوا، لوگوں سے اپنی عبادتیں کروا رہے ہیں، سیاہ سفید جو چاہتے ہیں کروا لیتے ہیں، پھر وہ ہم نہیں کروا سکیں گے، اور پھر ہم بھی ایک عام انسان کی طرح ہو جائیں گے. کیونکہ اسلام تو مساوات کا درس دیتا ہے نا. ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود ایاز، نہ کوئی رہا بندہ نہ کوئی بندہ نواز. تو اب یہ جو گمراہ لوگ ہوتے ہیں ان کو اس بات کا بڑا ڈر لگتا ہے کہ اگر اسلام کو مان لیا، اسلام کی تعلیمات کو مان لیا، تو پھر تو ہماری حیثیت ختم ہو جائے گی. تو اب ڈائریکٹ اسلام کی مخالفت نہیں کرتے بلکہ اس بندے کی مخالفت کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور کہتے ہیں نہیں اس بندے میں تو یہ عیب ہے، اس بندے میں تو یہ عیب ہے، اس بندے میں تو یہ برائی ہے، اس بندے میں تو یہ برائی ہے. اور کچھ نہیں تو اس نے جناب پیسے کھا لیے تھے، اور اس نے جو ہے فلاں کے ساتھ یہ معاملہ کیا تھا، اس نے تو تقریر میں گالی بک دی تھی، اس نے تو یہ کہہ دیا تھا، یہ تو لیڈر بننا چاہتا ہے، یہ سب کو ہٹا کے خود سامنے آنا چاہتا ہے. تو اس قسم کی باتیں پھر قوم کے اندر پھیلانا شروع کر دیتے ہیں تاکہ قوم سچائی کے پیغام کو قبول نہ کرے، اور ان کی جس طرح پہلے عبادت کر رہی تھی وہ قوم بھی اسی طرح ان کی عبادت ہمیشہ جاری رکھے. تو نوح علیہ السلام کی قوم کے لوگوں نے، سرداروں نے بھی یہی کہا کہ ارے بھائی یہ تو تم جیسے ایک بشر ہیں، یہ تو چاہتے ہیں کہ خود بڑے بن جائیں، وہ یہی چاہتے ہیں. تو اب بھی کوئی حق بات کہے یہ انسانوں کی عبادت کرنے والوں سے، یہ پتھروں کی عبادت کرنے والوں سے، مخلوق کی عبادت کرنے والوں سے، تو وہ بھی اس قسم کے الزام لگاتا، خود بڑا بننا چاہتا تھا نا، اس لیے یہ باتیں کر رہا ہے. تو لوگوں کو صحیح بات سے پھیرنے کے لیے پھر مختلف قسم کے اس قسم کے بہانے تراشتے ہیں. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَأَنزَلَ مَلَائِكَةً. اب یہ سردار کہہ رہے ہیں اپنے لوگوں کو کہ نوح علیہ السلام تو صرف بڑا بننے کے لیے کر رہے ہیں، کیونکہ اگر اللہ تبارک و تعالی اپنا پیغام بھیجنا چاہتا تو فرشتوں کو نازل کر دیتا. اس نے فرشتے کیوں نہیں بھیجے؟ فرشتے بھیج دیتا تو سارا معاملہ کلیئر ہو جاتا، اور اللہ تو بھیج سکتا فرشتے، پھر ہم جیسے انسان کو کیوں بھیج دیا؟ ما سمعنا بہذا فی آبائنا الاولین. اور ہم نے تو یہ اپنے اگلے باپ داداؤں میں بھی نہ سنا. یعنی نوح علیہ السلام جس طرح اللہ کی وحدانیت کی دعوت دے رہے ہیں تو کہ نہیں، یہ تو ہمارے بڑے بوڑھوں نے بھی یہ بات کبھی نہیں سنی کہ خدا ایک ہے، اسی کی عبادت کرنی چاہیے. تو اب اس کے بارے میں وہ اتنی حیرانگی پیدا کر رہے ہیں، اتنا کھل کے جھوٹ بول رہے ہیں کہ عوام سوچنے کے لیے پریشان ہو جاتی ہے کہ یہ جو حق کی دعوت دے رہا ہے وہ سچا ہے یا یہ جو دعوت دے رہے ہیں سچے ہیں. تو اسی طرح ہمارے زمانے میں بھی یہ معاملہ ہوتا ہے عزیزان محترم کہ جب حق بیان کرنے والا حق کو بیان کرتا ہے تو لوگ پھر اسی قسم کی باتیں کرتے ہیں، الزام لگا دیتے ہیں یہ تو لیڈرشپ چاہتا تھا، یہ تو بڑا بننا چاہتا ہے. اور اگر واقعی حق کی بات ہوتی تو پھر بڑے بڑے علماء بیٹھے ہوئے ہیں جناب، کوئی مفتی اعظم پاکستان ہے اور کوئی محدث اعظم ہے، کوئی انہوں نے تو یہ بات نہیں کی، یہ آدمی کیوں کہہ رہا ہے؟ تو اس قسم کی پھر بہانے بازیاں کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تو ہم نے تو ایسی بات کبھی پہلے سنی بھی نہیں. تو یہ اللہ تبارک تعالیٰ کافروں کے طریقوں کو بیان کر رہا ہے کہ کس طرح کے حق کی دعوت کو یہ لوگ رد کرتے ہیں. اور اسی طرح جو 2 نمبر کام کر رہے ہوتے ہیں وہ بھی اس قسم کے بہانے کر رہے ہوتے ہیں. کہا نہیں جی اگر یہ غلط ہوتا تو اتنے لوگ علاج کے لیے آ رہے ہیں ان کے پاس، اتنے لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے، تو پھر فائدہ کیسے ہو رہا ہے اگر یہ اللہ کے ولی نہیں ہے اور یہ غلط کام کر رہے ہیں؟ تو اب اس قسم کے
باتیں کرتے ہیں. حالانکہ یہ فائدہ ہو جانا مریضوں کو، یہ تو ہنود بھی اپنے لوگوں کو دم کر رہے ہیں، عیسائی بھی اپنے لوگوں کو دم کر رہے ہیں، یہودی بھی اپنے لوگوں کا علاج کر رہے ہیں، ان کے لوگوں کو بھی فائدہ ہوتا ہے. تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ ان کے حق ہونے کی دلیل ہو گئی. حق ہونے کی دلیل تو یہ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پہ کما حق عمل پیرا ہے یا نہیں ہے، شریعت مطالعہ کے مطابق پورا اس پہ عمل کرتا ہے یا نہیں کرتا. پھر چاہے کوئی کرامت ہو یا نہ، وہ کامل ہے وہ.